کاروان اسلامی جہاں پر بھی ناگہانی حادثات پیش آتے ہیں، جو پچھلی دفعہ یہاں ہندوارہ میں 10 دکانیں خاکستر ہوئی تھی آگ سے، تو اس دن بھی ہم یہاں آئے تھے اور آج ہم نے اپنی طرف سے کچھ امداد لے کر آئے اور ان کے ہاں ہم نے 20-25 ہزار کی کچھ چیکیں تقسیم کی۔ تو یہ کچھ نہیں ہوتا ہے، صرف یہ ہوتا ہے کہ مسلمانوں کا یہ حق ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے غم دکھ سکھ میں شریک ہو جائیں۔